आपने सूरह रहमान को कारी बासित मिस्री की आवाज़ में बगैर तर्जमे की सूरह रहमान की तिलावत को आंखें बंद करके यकसुई से सुनना है किसी भी मसले के लिए, सुबह दोपहर शाम, 1 हफ्ता, 1 वीक। पास आधा गिलास पानी रख लें या जितना आपने पानी पीना है 3 घूंट पानी रख लें। हर बार सुनने के बाद पानी लें, आंखें बंद करें और अपने अल्लाह के रूबरू खुद को पेश करके फिर ध्यान उधर करके जितने प्यार से, जितने खुलूस से आप दिल में 3 बार अल्लाह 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 कह सकते हैं, अपने ख्याल में उसको पुकारें, वो आपके ख्याल से भी ज़्यादा करीब है। तो प्यार से 3 बार अल्लाह कह के आंखें बंद रखें और वो पानी 3 सांसों में पी लें। फिर आंखें खोल दें। बंद आंखों से पानी पीना है ताकि आपका ध्यान आखिर तक उधर ही हो। 8वें दिन से सूरह रहमान बस कर दें, लेकिन ये पानी पीना ना छोड़ा करें। कम से कम दिन में 3 बार, 1 मिनट लगता है, 1 मिनट की मेडिटेशन समझ लें, मुराकबा समझ लें, दुआ समझ लें, इलाज का हिस्सा समझ लें, वो करते रहें। और ज़्यादा से ज़्यादा मखलूक खुदा को जो जो ठीक होता जाए या जितना भी ठीक होता जाए, वो जिस किसी को, दुखी को, परेशान को, बीमार को देखे, उसे मेरा फ़ोन नंबर ना दे, किसी और का ना दे, वो खुद ही डॉक्टर साहब है, अब वो आगे बताना शुरू कर दे। इससे ज़्यादा और आसान क्या तरीका इलाज होगा कि आपके कोई पैसे नहीं लग रहे, आपने किसी पीर साहब के पास किसी से इजाज़त नहीं लेनी, आपने किसी को नजराना नहीं देना, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट सुबह दोपहर शाम अगर आपने अल्लाह को दे दिए, मरीज़ तो वैसे ही सुस्त पड़ा होता है, उसने कुछ नहीं करना, चलो लेटे हुए सुन ही ले। और पानी आपके घर में कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा आपको। तो बालिग हजरात जो हैं, जितने भी हैं, और आप किसी भी मज़हब से हैं, तो 8वें दिन से आप मखलूक खुदा का भला करना शुरू कर दें। मखलूक खुदा में पौधे, परिंदे, जानवर, कीड़े आते ही हैं, इंसान भी आते हैं। और इंसानों में सबसे पहले कीड़े मकोड़े आपके रिश्तेदार होते हैं, उनका ख्याल किया करें। ये उन्हीं को आपने ठुड्डा मारा होता है, उन्हीं को दंदी काटी होती है, या उन्हीं की आपने आहली होती है, या उनकी नज़र लगी होती है, या उन्हां दा कीता कराया हुंदा है, या तुहाडा अपना कीता कराया हुंदा है। बहरहाल हुंदा है किसी दा कीता कराया। तो ये अपनी ही हरकतें होती हैं, उसमें बंदा फंसा होता है। अब जब आप उनके साथ प्यार शुरू कर देंगे, बेगरज प्यार, इसको सुनना इसीलिए है, आप लोग कहते हैं मुझे फ़ोन करके कि सर वो आपको इसलिए फ़ोन किया, आप मुझे बताएं कि मैं कहाँ फंसा हुआ हूँ या फंसी हुई हूँ, मेरे से क्या गलती हुई हुई है। बिलीव यू मी, मैं आज भी अभी दुआ करा देता हूँ कि अगर आप, किसको पानी चाहिए, एसी का पानी इधर गिर रहा है, वो पाइप पीछे से, उसे कह रहा है, अमार को पता होगा, उसके पास बंदा है, तो वो पीछे कह रहे इधर काफ़ी आ रहा है पानी, तो पाइप ज़्यादा हो गया। वो पहले तो इसको बंद कर रहे हो ना, इधर से किसके पास था, थोड़ी देर बंद करो, वो पाइप आगे से ब्लॉक हुआ हुआ होगा, जिधर से पानी गिर रहा है ना, देखो उसके पाइप के अंदर बेंड होगा या ब्लॉक होगा कोई, तो इसलिए पानी इधर को आना शुरू हो गया। तो आपको मैं पूरे वसूख से, पूरे यकीन से कह रहा हूं कि आप में से, आप दुनिया के जिस मर्जी कोने में बैठे हुए हैं, अगर आप पूरे ईमानदारी से उसके आगे ज़ीरो होके, आप ज़ीरो नहीं होते, उसके आगे सरेंडर करके उसके आगे गिर जाएंगे ना कि मौला मेरी बस हो गई है, ठीक है, आप पूरी परेशानी से, पूरी शर्मिंदगी से आप उसके आगे गिरेंगे, अपना दिल साफ करेंगे। असल में आपके दिल में देखना होता है आपने, आपके दिल में ये हजारों बुत होते हैं, तो खुदा वहां आके कैसे कैसे आए, वो तो नहीं आएगा। वो बुत, सबसे बड़ा बुत होता है आपकी अपनी मैं का बुत, आपकी मजलूमियत का बुत। मजलूमियत का बुत बहुत बड़ा बुत होता है। मैं बड़ा मजलूम हूं, मेरे साथ बड़ा जुल्म हुआ है और मेरी बात नहीं किसी को समझ आ रही। या पारसाई का बुत, मैं बहुत नेक हूं, दूसरे जालिम है, मैं बहुत हाजी हूं, बहुएं सारी खराब हैं, या मैं बहुत ठीक हूं, ससुराल वाले सारे खराब हैं, या मेरे घर वाले बहन भाई या माँ बाप, यहां तक इंसान अपने माँ बाप में भी खामियां देख रहा होता है। तो या तो दूसरे ही जालिम है, और या आप बड़े ही नेक हैं, आपसे खामखा ज्यादती हो रही है। ये बहुत बड़े बुत होते हैं, पारसाई का बुत और मजलूमियत के बुत। फिर इलम का बुत बहुत बड़ा होता है, जो मैं जानना कोई नहीं जानता। फिर पैसे का बुत, ताकत का बुत, आप जरा सी बड़ी सीट पे हो, आप किसी की सुनते नहीं, आप तबाही के रास्ते पे जा रहे होते हैं, आपको घर वाले समझा रहे होते हैं, यार तू क्या कर रहा होगा, तुम कुछ नहीं होता, मैं देख लूंगा। आप जब तक उसके आगे पेश नहीं होते, आप फंसे रहते हैं। चाहे देखने में दुनिया में बड़े कामयाब होते हैं, वो लोग बहुत ही डेंजरस हालत में हैं, जिनके दिलों पे मोहर लग गई, जिन्हें एहसास ज़ियां भी जाता रहा, जिन्हें ये तक नहीं पता चल रहा
کہ وہ تباہی کے راستے پہ جا رہے ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بڑے کامیاب ہیں. یہ انتہائی خطرناک صورتحال ہوتی ہے. یہ سارے بت ہیں. آسان ہے کہ اپنا ہی بت توڑ دو, اس اللہ کے آگے خود کو زیرو کر دو, مان جاؤ کہ تم کچھ بھی نہیں ہو. آپ اگر زیرو ہو کے اس کے آگے پیش ہوں گے, یقین مانے پہلے دن ہی, پہلی دعا میں, نہیں تو 7 دن, اگر آپ سے نہیں وہ یکسوئی بن رہی, 7 دن کے اندر اندر آپ کو خود پورا ویژن نظر آ جائے گا, آپ کو دکھا دیا جائے گا, آپ کو احساس دلا دیا جائے گا کہ تم نے کہاں غلطی کی ہوئی ہے, آپ کو چھوڑ کون اصل میں نہیں رہا. لیکن اگر آپ یکسو ہوں, نقطۂ توحید تیری سمجھ میں آ تو سکتا ہے, تیرا دل ہی بت خانہ ہو تو کیا کیجیے. وہ آپ کو یہ جو آپ کی میں ہے یہ نہیں ٹرکنے دیتی. کسی کو نبی پاک کی زیارتیں ہو رہی ہیں, کسی کو مہدی علیہ السلام کی, کسی کو سارے دجال نظر آ رہے ہیں, کوئی آپ مہدی بنے ہیں, ٹھیک ہے, بندہ نہیں بنتا پیا کوئی, یا بابوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں یا پاپوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. ٹھیک, بابا آپ جان چھڑا رہا ہوتا ہے کہ یار میں آپ وہ منگنا, تھی بھی وہ منگو. بابے کا اصل کام یہ ہوتا ہے, وہ بیچارہ کئی طریقوں سے, کئی پاپڑ بیل کے وہ آپ کو یہ سمجھا رہا ہوتا ہے کہ میں بھی اس سے مانگ رہا ہوں, تم بھی اس سے مانگو, اس کے در پہ کرو, جتنے سارے مرد ہیں اس پہ مرو, اس پہ مرو, اس کے آگے مر جاؤ. یہ اپنی میں چھوڑو, اپنی خواہش چھوڑو, اپنی مرضیاں چھوڑو. یہ جو تم سمجھتے ہو تم بڑے چیف ایگزیکٹو ہو, تم بڑے پہنچی ہوئی چاہے ہو, جو تم نے کہہ دیا نا, جو تم نے سن لیا نا, میری مرضی کیوں نہیں چلے گی یار, نہیں چلے گی. آج تک اسی کی چلی ہے, اسی کی چلے گی. پاگل ہو جاؤ گے, شیزوفرینک ہو جاؤ گے, بائی پولر ہو جائے گا, انزائٹیاں ڈپریشن کی دوائیاں کھا لو گے, جو مرضی کر لو, الٹے ہو جاؤ, سوئسائڈ کر لو, نہیں چلے گی, اسی کی چلے گی. وہ تمہیں چاہے فرعون جتنی طاقت, شہرت, دولت, عزت دے دے, اور چاہے تم مکڑی جیسی مخلوق بنا دے, جس کا سب سے کمزور گھر ہوتا ہے کائنات میں. اس کا گھر بھی ہوتا ہے, اس کا دھوکہ بھی ہوتا ہے, اس کا ٹریپ ہوتا ہے, اس کا جال ہوتا ہے دوسروں کو پھنسانے کا. دنیا کی سب سے کمزور چیز ہے, دوسروں کو پھنساتی ہے. لیکن رب نے اس سے بھی کام لے لیا. جب اپنے محبوب کو چھپا دیا, چھپایا ہوا ہے, یا اس ٹرکر ان سے کروا رہے ہیں, تو انہیں کئی طریقے, کئی اشارے دے رہے ہیں. ایک طرف غار میں سانپ پہنچا دیا ہے, باہر مکڑی صاحب جالا بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, کبوتر انڈے دے کے بیٹھا ہوا ہے, دشمن دروازے پہ آ کے چلا گیا ہے. یہ اس کے کھیل ہے. کیوں نہیں سمجھ آتی ہے آپ کو؟ یہ جو اللہ کے بندے ہیں ان کو دیکھو, کیا شان ہے اس کی, کیا مولا حسین کی شان ہے. لیکن جو سجدہ انہوں نے کیا ہے, آہ نہیں کی, آخر تک دعا دی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے تو بد دعا دے دی تھی, دعا نہیں, انہیں بد دعا نہیں دی. اور ہم اپنی قوموں کو بد دعا دیتے ہیں, اپنی اولاد کو, اپنی اولاد کے سگے خونی عزیز رشتہ داروں کو. جب ہم اپنے خامد کو کہتی ہیں نا کہ اللہ تم سے پوچھے, ہم اپنے داماد کو کہتے ہیں ساڈی تھی نہ کیتا ہی تیرے اگے آئے. اپنی تھی کی بھی کرتوتیں ہوتی ہیں, وہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجی ہوتی ہے. اور اگر کہیں آپ کی تھی کی تالی زیادہ زوردار ہوتی ہے, کچھ عرصے بعد, کچھ سال گزرنے کے بعد داماد مر جاتا ہے. اس کے بیٹے بیٹیاں آپ پال رہے ہوتے ہیں, اور اس کی بیٹیوں کے ساتھ وہی کچھ ہو رہا ہوتا ہے جو کبھی آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا. یہ اپنے منہ سے لکھا ہوا ہوتا ہے. سانو کیتا ہی تیرے اگے آوے, وہ دھیاں دے اگے آ گیا. اپنی ماں, اپنی نانی, اپنے نانے, اپنے مامے کی بد دعائیں. یہ دیکھے بغیر کہ اس میں ہمارا کتنا قصور ہے. میں نے فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا واقعہ اتنا آپ لوگوں کو نریٹ کیا, دونوں پارٹیوں کا قصور تھا. ابھی میں نے وہ کہانی نہیں سنائی کہ جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے لیے بد دعا کر دی اور اللہ نے کہا ٹھیک ہے اب یہاں سے پھر نکلو, اپنی قوم کو لو ساتھ, راتوں رات نکلو. وہ راتوں رات لے کے نکلے ہیں تو آگے دریا آ گیا ہے. کہا گیا کہ یہ چھڑی لٹا دو دریا کے اوپر, وہ راستہ بن گیا. ادھر سے دن چڑھ گیا, فرعون کو پتہ چل گیا, وہ اپنی فوجیں پوری لے کے پیچھے آیا ہے, ٹھیک ہے, کہ چھوڑوں گا نہیں. اور عین دریا کے درمیان میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے عصا واپس اٹھا لیا ہے, وہ غرق ہو گیا. معافیاں مانگتا رہ گیا موسیٰ علیہ السلام سے, ڈوب گیا. اب موسیٰ علیہ السلام کا دوسرا ٹریننگ شروع ہوئی ہے, دوسرا اصل ڈیوٹی شروع ہوئی ہے. اصل ڈیوٹی اس قوم پہ تھی. وہ جو کرونا یا فرعون آیا ہوا تھا, وہ اس قوم کی ٹیوننگ کرنے آیا ہوا تھا, ان کو پاک کرنے, ان کو صابن سے ان کی میل دھونے, ان کی بدبختیوں سے انہیں نکالنے آیا ہوا تھا.
سمجھ آئی؟ اتنے زیادہ ان پہ ظلم ہوا ہے کہ مسلسل اتنے سال ان کی بچوں کو ذبح کرتا رہا وہ. ان کا تھرڈ ریٹ سٹیزن جتنی اوقات نہیں ہے ان کی. اور اب وہ بادشاہ ڈبو دیا گیا ہے. اور کن کے ہاتھوں ڈبویا گیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں. موسیٰ علیہ السلام کے عصا کی اتنی بڑی کرامت کے دریا پار کرا دیے اور اسی فرعون کو ڈبو دیا اس کی فوج سمیت عصا اٹھا کے. فرعون سے نجات دلا دی ہے. تو اس قوم کو اللہ کریم کے بارے میں پتا ہو نہ ہو، موسیٰ علیہ السلام تو نظر آ رہے ہیں، وہ جو سامنے بندہ نظر آ رہا ہے اسی نہیں مانتے کسے بابے نو. یہ ابے نو بھی نہیں مانتے، بابے نو کتوں مننا انہوں نے؟ انہوں نے ابے تو نہیں پتا ہے گا. ٹھیک ہے، انہیں ابا کا نہیں پتا. یہ ابا کو بھی نماز پڑھتے پڑھتے چھرا مار دیتے پیچھے سے، پھر دن مناتے رہتے ہیں. سارے سال کے بعد ایک دن یاد آ جائے گا نا اج مولا علی دی شہادت ہے. اس قوم نے خود کیا ہوا سارا کچھ. کون سی قوم؟ حضرت انسان. یہ کسی فرقے کی کہانی نہیں ہے، یہ سارے انسانوں کی کہانی ہے. اس میں اللہ والے بہت تھوڑے ہیں اور ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے.